چاہتا ہوں اپنی اس مصروفیت دینی مصروفیت پہ یا اللہ ان کی مدد فرما، کوئی اور کسی خیر کے کام میں لگا ہوا ہے، کوئی اور کسی کام، یا اللہ یہ سارے ٹھیک ہے، میرے پاس میرا بس ہوتا تو میں ان سارے محاذوں پر دین کا کام کرتا، لیکن یا اللہ میں نہیں کر سکتا، میں تجھ سے سوال کرتا ہوں ان سارا کام کرنے والوں کو قبول کرنا اور ان کی مدد کرنا۔ کس طرح انسان اپنے محدود عمل اور وسیع نیت کی وجہ سے خیر کے ہر کام میں نیت کی وجہ سے شریک ہوتے ہیں، اپنی بہترین نیت کی وجہ سے ہر خیر کے کام میں شریک ہوتے ہیں۔ تو یہ چند باتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دے کر زندگی کا ایک خوبصورت پہلے سمجھا دیا۔ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین، اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، سبحانك اللهم وبحمدك